चलो जी, मैं ये टॉक शुरू कर रहा हूँ हमारी गोल्ड माइनिंग के बारे में। और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ फिर से वहीद वहीद भाई का कि उन्होंने इसको अपनी तरफ से ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की। और आज का जो टॉपिक है मेरे हिसाब से ये बड़ा यूज़फुल है, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी भाइयों के लिए। और इसको हम लेके चलते हैं, क्योंकि गोल्ड माइनिंग में जो धोखा है वो बड़े तरह तरह से हो सकता है। तो पहले मैं अपना थोड़ा आपको एक्सपीरियंस बता दूं कि मेरा अपना क्या एक्सपीरियंस है। तो मेरा नाम अली जाफरी है और मैं इधर डेनवर यूएसए में रहता हूँ। और मेरी अपनी कंसल्टिंग कंपनी है। और ये जितनी भी कंपनीज के लोगोज आप देख रहे हैं, ये वो कंपनीज हैं जिनके लिए या तो मैंने कंसल्टिंग का काम किया है या मैंने इनके स्टाफ को ट्रेन किया है। तो उसमें कुछ ऑयल एंड गैस कंपनीज हैं, कुछ माइनिंग कंपनीज हैं। और मेरा तकरीबन इस काम में 22 साल का तजुर्बा है। ये जो स्लाइड देख रहे हैं, इस पे आप जितने भी लाल नुक्ते देख रहे हैं, ये वो सारी जगह हैं जहां मैंने काम किया हुआ है। तो इसको दिखाने का मकसद ये नहीं कि मैं आपके सामने शो मारूं कि देखें मैंने दुनिया में इतनी जगहों पे काम किया हुआ है। इसका मकसद आपको दिखाना ये है कि मैंने बहुत तरह तरह की चीज़ों पे काम किया है। तो जब आपको कुछ एग्जांपल्स दूंगा धोखों की, तो ये सिर्फ पाकिस्तान पे बेस नहीं है, ये वो धोखे हैं जो मैंने दुनिया भर में लोगों को करते हुए देखे हैं गोल्ड की मायने काम में। यहाँ मेरी एक टीम है और मैं इस टीम को लीड करता हूँ। इसमें ज़्यादातर जो लोग हैं वो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं, ज़्यादातर के पास पीएचडीज हैं। और जब भी हमारे पास कोई माइनिंग का कंसल्टिंग का काम आता है, तो फिर मैं लोगों को भी अपने साथ इन्वॉल्व करता हूँ। तो आज का प्रोग्राम क्या है? आज का प्रोग्राम ये है कि जब भी कोई इंसान नए कारोबार में घुसता है, तो उसको ये नहीं पता होता कि इस नए कारोबार में किस किस तरह से दो नंबरियां हो सकती हैं। और आज मेरा काम यही है कि मैं आप लोगों को उन खतरों से आगाह करूं जिसमें आप पढ़ सकते हैं अगर आप इस काम में घुस रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे धोखे की। और जो धोखा है वो भी काफी तरह से हो सकता है। एक तो मैं उसको कहता हूँ नेक नियति का धोखा, कि जो धोखा करने वाला है उसको बेचारे को ये भी नहीं पता कि मैं अगले के साथ धोखा कर रहा हूँ। फिर ला इल्मी का धोखा, ये पाकिस्तान में ये चीज सबसे ज्यादा कॉमन है। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारा हमारा जो माइनिंग सेक्टर में जो हम लोग जब यूनिवर्सिटी लेवल पे स्टूडेंट्स होते हैं, तो उनको जो एक्सपोजर है वो बहुत लिमिटेड मिलता है। और वही लिमिटेड एक्सपोजर लेके वो वर्क फोर्स में घुसते हैं। और फिर वो अपने करियर में थोड़ा बहुत इधर उधर से सीख लेते हैं, शायद बाहर से अगर कोई कंपनी सर्वे के लिए आए। लेकिन बहुत सी चीज़ें हैं जो जिनकी जिनको फिर भी वो नहीं समझ पाते हैं। तो उसको मैं डिस्कस करूंगा ला इल्मी के धोखे में। और फिर है बदनीयती का धोखा, जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन है इस काम के अंदर। और फिर अगर किसी को सवाल जवाब हैं तो फिर हम उनको एड्रेस कर सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं नेक नियति के धोखे के साथ। और नेक नियति के धोखा क्या है कि अक्सर हमारे जो भाई जो गांव देहात में बैठे होते हैं, उनको उनके बाप दादा बचपन से कहानियां सुनाते आ रहे हैं कि बेटा यहाँ से इस गांव में फलाने जगह से सोना निकला था, तो वहाँ अशरफियां थीं, तो वहाँ सोने का ताज मिला था, तो वहाँ सोने का मारखोर मिला था। और अब हमारे जो भाई हैं गांव देहात में, वो उन्हीं कहानियों को सुनते सुनते बड़े आए हैं, तो उनके दिमाग में वो चीज़ बैठी भी होती है। और जब उनको ये पता चलता है कि आप सोने का काम करने जा रहे हैं, तो वो खुद बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और वो आपको बताते हैं कि भाई हमारे गांव में भी ऐसा है, आप आए हमारे देखें, हम आप हमारे इलाके में आए और आप आके जरूर देखें। और जमीन के अंदर मिट्टी के अंदर जर्रे भी मिले हैं और ये भी हुआ है वो भी हुआ है। तो अगेन आप ऐसी अगर कोई आपको बातें सुनाता है तो आप एक कान से सुने, दूसरे से उसको निकालें, क्योंकि वो बेचारे तो इन स्टोरीज को बिलीव करते हैं क्योंकि उनके बाप दादा ने उनको ये स्टोरी सुनाई थी। लेकिन ज्यादातर उन बेचारों को ये भी नहीं पता कि वो आप अगर आपको बुलाएंगे और आप खास तौर पे अगर आप लाहौर में रहते हैं या कराची में रहते हैं या इस्लामाबाद में रहते हैं और आप खास तौर पे जाएं गिलगित बल्तिस्तान साइड पे सिर्फ उनकी स्टोरीज के ऊपर, तो फिर आपने तो काफी खर्चा कर दिया ना, और आपका टाइम भी जाया हुआ इस काम में। तो ये तो हो गया नेक नियति की धोखे की एक मिसाल।
दूसरा जो नेक नियति का धोखा है वो ये है कि अक्सर जब बाहर से कंपनीज आती हैं, ख़ास तौर पे जब चाइनीज़ इस वक़्त नॉर्दर्न एरियाज़ में, बल्कि नॉर्दर्न एरियाज़ क्या, चाइनीज़ तो पूरे पाकिस्तान में फैल गए हैं, और वो आके काम करके जाते हैं, और जब वो काम करते हैं तो वो क्या, उनके साथ जो लोग मिलके पाकिस्तानी काम कर रहे होते हैं, वो फिर अपनी तरफ से स्टोरीज बना लेते हैं सुनी सुनाई बातों पे अपने अंदाजे से, और फिर वही स्टोरियां वो आगे बढ़ाते हैं। किसी भी एरिया में अगर आप जाएं, खासतौर पे गिलगित गिलगित बल्तिस्तान साइड पे, और वहाँ आपको लोग मिलेंगे जो बताएंगे कि जी मैं तो यहाँ को चाइनीज आए थे, उन्होंने बड़े अरसे काम किया, उन्होंने जी बड़ी यहाँ मशीन भी लगाई थी एक, वो जो गोल गोल घूम रही थी मशीन, और उन्होंने जी 70 किलो सोना निकाल लिया। तो भाई मेरे चाइनीज की तो माँ को भी नहीं पता होता कि चाइनीज क्या काम कर रहे हैं। तो वो आपको थोड़ी बैठ के बताएंगे कि जी हमने यहाँ से 70 किलो सोना निकाला, यहाँ हमें क्या मिला क्या नहीं मिला। तो अगेन इन ये जो सुनी सुनाई बातों पे यकीन करना, मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप इन चीज़ों में पढ़ें। तो लेकिन बुनियादी तौर पे ये नेक नियति के धोखे हैं, जो जो आपसे बंदा बात कर रहा है वो आपको मिसलीड नहीं करना चाह रहा, वो बेचारा खुद इन चीज़ों को मानता है इसलिए वो आपको बता रहा है, तो इसमें कोई बदनीयती वाली बात नहीं है। अब हम बात अब करते हैं जो असली धोखे वाली बात है, जिसमें खास तौर पर पाकिस्तान जैसी जगह पे, तो ये है ला इल्मी का धोखा। अब ये मैं आपको जो सैंपल रिपोर्ट मैंने आपको ये जो दिखाई है, ये असली रिपोर्ट है, ये मैंने नहीं बनाई अपनी तरफ से, और ये कंपनी है जिसने पाकिस्तान में जाके एक सर्वे किया एक नॉर्दर्न एरियाज में जगह जगह पे, और वहाँ उन्होंने 14 सैंपल्स जमा किए, और 14 सैंपल्स में से सिर्फ एक सैंपल में उनको रिजल्ट्स मिले। अब ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो लिखा हुआ है BDL का मतलब है बियॉन्ड डिटेक्शन लिमिट। मतलब कि जब उन्होंने लैब में ये 14 सैंपल्स भेजे, तो 14 में से 13 में तो इतनी भी चीज नहीं मिली कि वो डिटेक्ट कर सके उनका इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, तो अब आप गोल्ड को भूल जाएं 2 मिनट के लिए, आप ये समझें कि जैसे फर्ज फर्ज करें कि ये आप किसी इम्तिहान में बैठे थे, यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में या स्कूल में, और जो पर्चा था उसमें 14 सवाल थे। उन 14 सवाल में से आपने सिर्फ एक सवाल का सही जवाब दिया, तो फिर भाई फिर तो आप फेल कर गए ना। फिर तो आप फेल कर गए। कोई दुनिया में उस्ताद ये नहीं करेगा कि वो देखेगा बोलेगा वाह जी वाह, 14 में से एक सवाल का उसने सही जवाब दिया है, बाकी 13 का गलत जवाब दिया है, इसको तो मैं डिस्टिंक्शन के साथ पास करूंगा। ऐसा नहीं होता। लेकिन अब आप देखिएगा कि इस रिपोर्ट की बुनियाद पे ये लोग इसको कैसे आगे लेके चलते हैं। इन्होंने देखा कि सिर्फ एक सैंपल में 14 में से इनको कुछ मिला, उस बुनियाद पे इन्होंने अपनी तरफ से साइंस लगाई कि जी वो एरिया कैसे कैलकुलेट होता है, तो डेप्थ कैसे कैलकुलेट होती है ग्रेवल की, वो जो हमें मैट्रिक में चीज़ें पढ़ाई जाते हैं कि वो जो साइन कोसाइन वगैरह, उनको कर करा के उन्होंने एक हिसाब लगा दिया कि यहाँ जो ग्रेवल की वॉल्यूम है वो कितनी बनेगी। साथ साथ उन्होंने ये भी असम्पशन लगा दी कि जी इसमें जो हमें सोना मिला है वो एक सैंपल की बुनियाद पे, करते करते जो उन्होंने हिसाब लगाया वो उन्होंने बताया कि यहाँ 1 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर 1.5 बिलियन डॉलर्स वर्थ का सोना है। तो भाई बात ये है कि दुनिया की जो इस वक्त जो सबसे जो बड़ी गोल्ड की माइन है, जो सबसे मशहूर गोल्ड की माइंस हैं, उसमें भी किसी ने आज तक 1.5 बिलियन डॉलर्स का सोना पर स्क्वायर किलोमीटर नहीं निकाला। अब चक्कर ये है कि ये है ला इल्मी का धोखा। इन लोगों को नहीं पता था काम किस तरह से करना है, लेकिन जब किसी ने इनको अप्रोच किया, जब मुझे ये रिपोर्ट दिखाई गई तो मैंने सबसे पहले मैं गया, मैंने जाके इनकी थोड़ी छानबीन की। मैंने देखा भाई ये कौन लोग हैं, ये क्या काम करते हैं। जब मैंने छानबीन की तो पता चला कि इनका मेनली काम है ये रोड्स की सर्वे करना, डैम्स की सर्वे करना। तो जो लोग रोड्स की सर्वे कर रहे हैं, वो डैम्स की सर्वे कर रहे हैं, वो जरूरी नहीं है कि वो आपको सोने का भी सर्वे करके दे सके। ठीक है ना, तो एक तो लाइल्मी हुई उन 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 लोगों की जिन्होंने इनको काम दिया, और दूसरा इनकी लाइल्मी कि भाई जो काम आपको नहीं आता उसमें ना पड़े। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो इससे पहले मैंने एक और भी यूट्यूब पे वीडियो बनाई थी पाकिस्तानियों के लिए सोने के बारे में, और अगर आप उसमें नीचे कमेंट सेक्शन में जाके पढ़ें तो उसमें काफी लोगों ने मुझसे पूछा है कि सर मैं जो हूँ वो काम कर रहा हूँ, इसका एक्वामरीन का काम कर रहा हूँ, तो क्या आप मेरी इसमें मदद कर सकते हैं, या मैं जेमस्टोन्स का काम कर रहा हूँ कश्मीर साइड पे, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। और अगर आप जाके उसको पढ़ें, मेरे कमेंट्स को, मेरी रिस्पॉन्स को, तो मैं हर दफा उनको लिखता हूँ कि भाई मुझे इस चीज के बारे में कुछ नहीं आता, मुझे इसमें कोई शर्मिंदगी नहीं है किसी को कहने में कि यार मुझे ये काम नहीं आता। और लेकिन हमारे कल्चरली
ہمارا ایک سسٹم ایسا ہے کہ لوگ اس کو اپنا انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں، تو آپ کو کبھی سیدھا جواب نہیں دیں گے کہ نہیں بھائی، آپ مجھے گولڈ کا سروے کرنے کا کہہ رہے ہو، میں نے آج تک سروے نہیں کیا اور مجھے کام نہیں آتا. تو آپ کہہ دو بلا جھجک کے مجھے کام نہیں آتا، یا میں نے تھوڑا بہت دیکھا ہے لیکن میں اتنا کانفیڈنٹ نہیں ہوں کہ میں آپ کو رپورٹ بنا کے دوں. لیکن یہ لا علمی کا دھوکہ ہے. اور یہ جو رپورٹ ہے پھر یہ کمپنی کو دی گئی، اور اس کمپنی نے پھر اس بنیاد پر وہاں لیز خریدی. تو یہ لا علمی کے دھوکے کی ایک مثال ہے. اب میں آپ کو لا علمی کے دھوکے کی ایک اور مثال دکھاتا ہوں. یہ بہت مشہور ایک رپورٹ ہے. 92 اور 97 کے درمیان آسٹریلینز نے تعاون کیا تھا پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ، اور وہ آئے تھے ناردرن ایریاز میں، اور پورا گلگت بلتستان سائٹ پہ تقریباً انہوں نے 4200 سیمپلز انہوں نے جمع کیے تھے. اور پھر ان 4200 سیمپلز کو انہوں نے جا کے آسٹریلیا میں پروسیس کیا. لیب نے رپورٹ نکالی کہ جی کہاں سونے کا پوٹینشیل ہے، اور نہ صرف سونے کا بلکہ بہت ساری معدنیات کا. اب لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ اس رپورٹ کو لیتے ہیں، وہ اس نقشے کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اچھا جی یہ ہمیں جی یاسین ویلی نظر آ رہی ہے گلگت بلتستان سائڈ پہ، اور یہ انہوں نے سیمپلز لیے ہیں، اور یار ان میں کچھ سیمپلز میں تو بہت زیادہ سونا آ رہا ہے، تو کیونکہ ان سیمپلز میں سونا آ رہا ہے مجھے یہاں زمین خرید لینی چاہیے. تو کیا کرتے ہیں کہ وہ دریا کے کنارے وہ گورنمنٹ سے وہ لیز لے لیتے ہیں. اچھا اب اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اس میں دو تین مسئلے ہیں. پہلا مسئلہ تو یہ کہ جس نے یہ میپ، پہلی بات ہے جب آسٹریلینز آئے تھے اور انہوں نے سروے یہ کیا تھا تو اس کو یہ بہت بڑے سکیل پہ سروے ہوا تھا. اس سروے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ اسپیسیفکلی ایک چھوٹے سے ایریا میں مائننگ کا پوٹینشیل دیکھ رہے ہیں. انہوں نے آ کے جنرل سروے کیا تھا کہ اس ایریا میں کیا کیا ہے اور کیا کیا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس لیے پہلی بات ہے کہ ان کے سروے رینڈم ہے. ان کے جو سیمپلز ہیں وہ بالکل رینڈم ہے. انہوں نے یہ نہیں کیا تھا کہ جی کیونکہ یہاں لوگ فیوچر میں پلیسر گولڈ کا کام کریں گے اور وہ دریا میں سے بجری نکالیں گے، اس لیے ہمارے سارے سیمپلز دریا کی بجری میں سے یہاں آنے چاہیے. اب اگر آپ اس نقشے کو دیکھیں تو میں آپ کو اس نقشے کو کمپیئر کر کے دکھاتا ہوں اس گوگل ارتھ امیج کے ساتھ. یہ جو لال نقطہ میں نے دریا کے کنارے لگایا یہاں، یہ وہی لال نقطہ ہے جو آپ کو اس نقشے میں نظر آ رہا ہے. تو یہ جو بینڈ نظر آ رہا ہے آپ کو دریا میں، وہ یہ والا بینڈ ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھتے ہیں کہ انہوں نے سیمپلز جمع کس جگہ سے کیے. ٹھیک ہے، پہلے ہم دیکھتے ہیں ان والے سیمپلز کو، ہم دیکھتے ہیں یہ جو نیچے نظر آ رہے ہیں. اور اگر آپ ان سیمپلز کو دیکھیں تو یہ کام ہوا تھا اب سے تقریباً 30 سال پہلے. ٹھیک ہے، اور پچھلے 30 سال میں پورے پاکستان کی آبادی حد سے زیادہ بڑھ گئی ہے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب کہ جہاں سے سیمپلز جمع کیے تھے، اب اگر آپ وہاں جائیں تو وہاں لوگوں کی دکانیں بنی ہوئی ہیں، وہاں لوگوں کے ہوٹل بنے ہوئے ہیں، وہاں لوگوں کے گھر بنے ہوئے ہیں، وہاں کھیتی باڑی ہو رہی ہے. تو وہ جو زمین تھی جس کا سیمپل کیا گیا تھا بھائی میرے، اس میں تو آپ گولڈ کا کام نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، تو اس بات کا خاص خیال رکھیے کہ جو سیمپلز انہوں نے دریا کے کنارے واقعی جمع کیے تھے، اس میں سے اس وقت جو میں نے جتنے نقشوں کو دیکھا ہے اور میری جتنی کمپنی سے بات اب تک ہو چکی ہے، اس میں سے 60 سے 80% تک وہ زمین جہاں سے سیمپل جمع کیے تھے اب وہ کسی کے کھیت یا کسی گھر کے نیچے ہیں، ان پہ پورے کے پورے گاؤں بن چکے ہیں. تو جہاں سے سیمپل ملا تھا اگر اس میں پوٹینشیل بھی تھا تو اب آپ یہ تو نہیں کریں گے کہ کسی کے گھر جا کے آپ دروازہ کھٹکھٹائیں گے اور بولیں گے کہ بھائی جان وہ میں آپ کے سوچا تھا کہ آپ کی ہم لوگ نا جہاں آپ کا کچن بنا ہے ادھر زمین کھود کے ہم وہاں سے تھوڑا سونا نکالیں. نہیں، ایسا تھوڑی ہوگا. تو یہ پہلا مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ کیا ہے کہ اگر آپ ان سیمپلز کو دیکھیں تو فرض کریں ان میں سے کسی سیمپل میں سے واقعی سونا نکلا، تو بھائی میرے وہ سیمپل وہ پلیسر کا تو سیمپل ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے نا، آپ جو گورنمنٹ سے جب آپ لیز کرتے ہیں تو وہ آپ دریا کے کنارے کرتے ہیں، یا آپ چاہیں تو آپ پہاڑوں میں بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے کہ پہاڑوں میں لیز کریں. لیکن مسئلہ یہ کہ آپ اپنے دماغ کے اندر اس بات کو کلیئر کریں کہ کیا آپ پلیسر کے پیچھے جا رہے ہیں جو دریا کے کنارے ہے، کیونکہ اس کا سروے، اس کی ایکسپلوریشن، اس کے مائننگ کے طریقے وہ بالکل الگ ہیں اس سونے سے جو پتھروں کے اندر ابھی بھی پھنسا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ لوڈ گولڈ ہے، یہ پلیسر گولڈ ہے. تو اگر آپ سونا دیکھ رہے ہیں اور اس کی بنیاد پر آپ کہتے ہیں کہ جی میں یہاں زمین خرید لوں، تو یہ اپنے ساتھ بہت زیادتی کرنے والی بات ہے. ٹھیک ہے، تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں. یہ چیز میں نے دیکھا، یہ چیز بہت زیادہ کامن ہے.
اس میں ایک اور مسئلہ کیا ہے، یہ سروے میں نے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، یہ سروے رینڈم سروے تھا. یہ سروے جو پراپر مائننگ کا سروے ہوتا ہے لوڈ گولڈ کے لیے، اس میں پہلا کام یہ کیا جاتا ہے کہ اگر آپ سیمپلز رینڈملی نہیں لیتے، آپ سیمپلز ایک گرڈ کے اوپر لیتے ہیں. اور سیمپلز جب آپ لیتے ہیں تو آپ ساتھ ساتھ سیمپلز میں آپ یہ بھی انفارمیشن نوٹ کرتے ہیں کہ یہ سیمپل آ رہا کس چیز میں سے، اس کی راک ٹائپ کیا ہے، تاکہ آپ یہ فگر آؤٹ کریں کہ جو دنیا میں طرح طرح کے گولڈ ڈپازٹس ہیں، اس میں سے یہ والا جو گولڈ ڈپازٹ ہے یہ کس کیٹیگری میں فٹ آتا ہے. یہ ایپی تھرمل ڈپازٹ ہے، یہ آئی او سی جی ہے، یہ اوروجینک گولڈ ہے، اس کی کیا ایسوسیشن ہے. ٹھیک ہے، وہ کوئی کام آسٹریلینس نے نہیں کیا تھا. تو اس کا مطلب یہ سیمپلز کمپلیٹلی رینڈم ہے. اب کیا چکر ہے کہ فرض کریں انہوں نے سیمپل کیا، اور سیمپل میں جو پہاڑ میں سے سیمپل تھا اس میں انہوں نے سیمپل کیا اور ان کو واقعی اس میں بہت سونا لگا. اس کی بنیاد میں آپ نے پلیسر گولڈ کی زمین خرید لی دریا کے کنارے، آپ نے لیز کر لی زمین سے، وہ گورنمنٹ سے. اب یہ میں آپ کو دو سیمپلز دکھا رہا ہوں. اس میں جو رائٹ ہینڈ والا سیمپل ہے، اس میں لیفٹ ہینڈ والے سیمپل سے کہیں زیادہ سونا ہے. لیفٹ ہینڈ والے سیمپل میں تو آپ کو سونا صاف صاف نظر آ رہا ہے، لیکن جو رائٹ والے سیمپل ہے اس میں آپ کو سونا نظر ہی نہیں آ رہا. یہ جو سیمپل ہے رائٹ پہ، یہ ہے جو کارلن ٹرینڈ جس کو ہم کہتے ہیں امریکہ میں، جس میں سے اس وقت پورے امریکہ میں سے سب سے زیادہ جو گولڈ پروڈکشن ہے، الاسکا سے زیادہ، کیلیفورنیا سے زیادہ، وہ ساری کارلن ٹرینڈ سے آتی ہے. جو لوگ پچھلے 20 سال سے ان کارلن مائنز میں کام کر رہے ہیں، کارلن ٹائپ گولڈ مائنز میں، انہوں نے آج تک سونا نہیں دیکھا. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سونا اتنا باریک ہے، اس کے ذرے اتنے باریک ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ڈسیمینیٹڈ. مطلب کہ وہ آپ کو نہ آنکھوں سے نظر آئے گا، نہ وہ جو چھوٹا والا میگنیفائنگ گلاس ہوتا ہے جو ہم لوگ جیولوجسٹ یوز کرتے ہیں وہ اس سے بھی نہیں نظر آتا. بلکہ اگر آپ اس کو مائکروسکوپ کے نیچے رکھ دو گے آپ کو پھر بھی وہ نہیں نظر آئے گا. وہ جا کے آپ کو نظر آتا ہے اسکیننگ الیکٹران مائکروسکوپ سے. ٹھیک ہے، تو فرض کریں اگر آسٹریلینز آئے، انہوں نے آ کے سروے کیا اور انہوں نے ایک پتھر اٹھا لیا پہاڑوں کے کنارے سے، اور اس پتھر کے اندر انہوں نے سیمپل کرایا اور سونا نکل آیا. اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ پتھر ٹوٹے گا تو اس میں سے اتنے بڑے بڑے نگٹس نکل کے آ جائیں گے اور وہ پھر پانی میں بھی دریا کے بہ کے چلے جائیں گے. تاکہ آپ نے جب وہاں مائننگ کا کام شروع کیا تو دریا کے کنارے تو آپ کو وہاں سے سیمپلز ملنے شروع ہو گئے. تو بہت سارے گولڈ ڈپازٹس ڈسیمینیٹڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو جسٹ بیکاز پتھروں میں سونا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے پلیسر میں بھی سونا ہے. اب پھر سے میں آپ کو اسی آسٹریلین سروے کی میں آخری بات کروں گا آپ سے، کیونکہ بہت سارے بھائی لوگ ہیں جو پاکستان میں سروے کو لے کے آگے بات بڑھا رہے ہیں اپنی. اور اگین اس تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وین جاری ہے، اور اس اسپورٹس وین کے اندر یہاں جو ہے یہ سونا نظر آ رہا ہے. یہ ایک انہوں نے سکہ رکھا ہوا ہے تاکہ وہ آپ کو پتہ چلے کہ اس کا سائز کتنا ہے وین کا. تو بیسیکلی اس وین کی چوڑائی تقریباً اتنی ہے جتنے آپ کے انگوٹھے کی ہے. ٹھیک ہے، اب فرض کریں کہ زیادہ تر جو سونا ہے، خاص طور پہ اوروجینک گولڈ جو ہے جیسا ہمارا ناردرن پاکستان میں ہے، وہ ایسی وینز میں سے نکلتا ہے. اب اگر یہ جو اتنی پتلی سی باریک سی وین ہے، ہاں اگر اس سے ایک پیس ٹوٹ کے گر جاتا ہے پہاڑ کے کنارے پہ، اور آسٹریلین سروے میں انہوں نے اس پتھر کو اٹھایا، اس کو واپس لے گئے، انہوں نے سروے کیا اور اس میں ایک ٹھیک ٹھاک گولڈ نکل آیا. تو بھائی میرے آپ کے خیال سے آپ جس ویلی میں کام کر رہے ہیں، اگر لیٹس اسیوم یہ شگر ویلی ہے، آپ کے خیال سے اس وین میں اتنا سونا ہے کہ پورے شگر ویلی کے دریاؤں میں وہ اس کو وہ اس کو سپلائی کر دیں؟ یا شگر ویلی میں نہیں ہے تو آپ بگروٹ ویلی میں یا جہاں بھی آپ ہیں. تو اگین یہ جو آسٹریلین سروے، اس کو آپ ذرا اس کو آپ لائٹلی لے کے چلیں. اس کا مطلب ہاں کہ چلو جی اس کو دیکھا، اس کی بنیاد پہ ہم مزید سروے کرائیں گے کافی. اور ہاں، سروے کرانے کے لیے آپ کو وہاں لیز کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وہاں کے لوگ ماشاء اللہ سے میری وہاں کے لوگوں سے پچھلے 25-30 سال سے میری ڈیلنگ ہو رہی ہے. میرا خود وہاں گھر ہے ہنزا میں. وہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں. اگر آپ اس ایریا میں جا کے اگر کوئی سروے کرتے ہیں تو زیادہ کوئی گاؤں کا بندہ آ کے آپ سے پوچھے گا آپ کیا کریں، آپ اس کو بتا دیں یار ہم سروے کرنے آئے ہیں، بس بات ختم. وہ یہ تھوڑی ہے کہ وہ بولیں گے کہ نہیں جی آپ پہلے ہمیں اپنا کاغذی سارا کاروائی دکھائیں کہ جی آپ کے پاس لیز ہے یا نہیں، آپ کس بنیاد پہ سروے کرا رہے ہیں. نہیں، وہ آپ سے کوئی نہیں پوچھے گا. تو سروے والا کام ہے یہ لیز خریدنے سے پہلے کا کام ہے، لیز خریدنے کے بعد کا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور اگر چلو آپ نے خرید لی تو چلو پھر اب تو آپ نے کام شروع کرنا ہے تو پھر تو آپ کو ویسے ہی سروے کرانا پڑے گا.
تو اگر آپ نے کرانا ہی ہے تو اس کو یار پیسے ڈالنے سے پہلے کراؤ نا. اچھا سروے سے ایک اور میں آپ کو مثال دیتا ہوں لا علمی کے دھوکے کی. یہ جو میں نے ابھی اسکرین شاٹ ڈالا ہوا ہے اس سلائڈ کے اوپر, یہ بھی میں نے لنکڈ ان سے اٹھایا کچھ دن پہلے, اور یہ ہمارا جو پنجاب مائنز اینڈ منرلز ڈپارٹمنٹ ہے, یہ اس نے ایک رپورٹ ایشو کی ہے, اور اس میں انہوں نے بتایا کہ ہمارے فیوچر پلانز کیا ہیں. تو اس میں جو ان کے فیوچر پلانز ہیں وہ ایک ہے پلیسر گولڈ کے لیے ریور انڈس میں اٹک کے اندر. اب اس میں اگر آپ دیکھیں کہ وہ کیا کیا سروے کرنے جا رہے ہیں, تو پہلا ہے کہ جی جیو فزیکل ریکانسنس اینڈ جیو فزیکل سرویز انکلوڈنگ گریوٹی, میگنیٹک اینڈ آئی پی airborne for evaluating density of placer gold and contrast minerals. یہ جو میتھڈز یہ یوز کر رہے ہیں, یہ یوز کرنے جا رہے ہیں بھائی میرے, ان کو پلیسر کے لیے اور کوئی نہیں یوز کرتا. ٹھیک ہے, آپ کسی بھی کینیڈین کمپنی سے یا کسی امریکن کمپنی سے اگر آپ بات کریں اور آپ پوچھیں کہ بھائی آپ پلیسر گولڈ کے لیے کون سی جیو فزیکل سروے یوز کرتے ہیں, وہ بولیں گے ہم کوئی جیو فزیکل سروے نہیں یوز کرتے ہیں. سارا کام جس وقت کیلیفورنیا میں ہو رہا ہے پلیسر گولڈ کا, الاسکا میں ہو رہا ہے, اس میں کوئی بندہ جیو فزیکل سرویز یوز نہیں کرتا. ٹھیک ہے, تو اب یہاں کیا مسئلہ ہو رہا ہے بھائی, مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ آپ اگر کسی یورپین کنٹری کو کانٹیکٹ کرتے ہیں, یا اگر آپ چائنیز کنٹری کو ہی کانٹیکٹ کرتے ہیں اور آپ بولتے ہیں کہ بھائی ہم آپ سے سروے کرنا چاہتے ہیں, آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں, تو ان کو اگر ہلکا سا بھی شک ہو گیا کہ یار مجھ سے یہ جو سوال کر رہا ہے اس کو کچھ نہیں آتا, تو پھر وہ کیا کریں گے, وہ پھر آپ کو جو مہنگی ترین چیز ہے آپ کو وہ ریکمینڈ کریں گے. کیونکہ یہ جو گولڈ کے سروے کا کام ہوتا ہے یہ زیادہ مہنگا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, کچھ $1000 میں یہ کام آپ کا ہو جانا چاہیے. مطلب میرا جب میں کہتا ہوں کچھ ہزار سے میری مراد یہ ہے کہ یہ کبھی بھی چیز آپ کی $100,000 یا $200,000 سے اوپر نہیں جانی چاہیے. لیکن جہاں بات آ جاتی ہے کہ جی آپ یہ جو انکلوڈنگ گریوٹی اور یہ آئی پی آئی آر ایئربورن کا مطلب یہ کہ یہ ساری چیزیں جہاز کے نیچے فٹ ہوں گی انسٹرومنٹس, اور وہ جہاز کو فلائی کریں گے. تو بھائی میرے اس خاص جہاز کو پاکستان لے کے آنا, اس میں وہ انسٹرومنٹس لگانا, اور پھر ہمارے جس قسم کے پہاڑ ہیں ان پہاڑوں کے اوپر اس کو فلائی کرنا, بھائی میرے یہ تو پھر یہ تقریباً $1-2 ملین کا خرچہ ہے, یا شاید اس سے بھی زیادہ کا. تو اگین یہ لا علمی کا دھوکا ہے, لیکن یہ دھوکا آپ اپنے ساتھ کر رہے ہیں. یہ کوئی اور آپ کے ساتھ دھوکا, تو چلو وہ ان کا کام, وہ تو کمپنی ہے, اس کا کام تو آپ کو مہنگی ترین چیز بیچنا ہے. لیکن اگر آپ ان چیزوں کے بارے میں پہلے نہیں سیکھتے تو یہ آپ اپنے ساتھ دھوکا کر رہے ہیں. تو اب تک جو ہم نے دھوکے میں نے آپ کو طرح طرح کے دکھائے ہیں, یہ ساری ایسی چیزیں جو آپ فکس کر سکتے ہیں بہت آسانی سے. اور اگین جو لا علمی کے دھوکے بہت سارے ہیں وہ تو ایسے ہیں کہ نہ آپ کو اگلے والے کو بھی نہیں پتا کہ اس میں یہ دھوکا ہو رہا ہے, کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے چیزوں کے بارے میں. اب ہم آتے ہیں بد نیتی کے دھوکے پہ, جو کہ پاکستان میں ہے. اتنا نہیں ہے جتنا وہ پہلے میں نے آپ کو لا علمی کا دھوکا بتایا, وہ سب سے زیادہ ہے. لیکن بد نیتی کا دھوکا کیا ہے, میں آپ کو اس کی کچھ مثال دیتا ہوں. یہاں یہ ہماری لیز ہے, اس پر ہم نے جی فلانا کمپنی سے سروے کرایا تھا, اور اس میں $8 ملین کا سونا ہے, تو آپ آئیں اور آپ ہمارے ساتھ پارٹنرشپ کریں. تو بھائی میرے پہلی بات تو یہ ہے کہ کچھ نمبرز ایسے ہیں کہ جیسے جب آپ وہ نمبر سنتے ہیں تو اس کی کوئی تک بنتی ہے. کچھ نمبرز ایسے ہیں جن کی تک بنتی ہی نہیں ہے. مطلب آپ فرض کریں اگر آپ کرکٹ کا میچ دیکھ رہے ہیں اور آپ کو کوئی پتا ہے کہ جی وہ فلانا آیا تھا بیٹنگ کرنے اور اس نے 80 رن بنا لیے, چلو ٹھیک ہے بھائی, ہو سکتا ہے اس نے 80 رن بنا لیے ہو. لیکن اگر کوئی آپ کو آ کے یہ کہتا ہے کہ جی اس نے 1100 رن بنا لیے, آپ کہتے ہیں یار میں نے ساری زندگی کرکٹ کا گیم دیکھا ہے, کسی نے آج تک 1100 رن نہیں بنائے ایک میچ کے اندر. اسی طرح یہ بات پاکستان کی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, پاکستان اپنے سونے کے لیے مشہور نہیں ہے, پاکستان کی کوئی رینکنگ نہیں ہے سونے کے لیے. تو اگر آپ کو آ کے کوئی یہ کہتا ہے کہ پلیسر گولڈ کی مائن کے اندر, یہ چلو دوسری مائن کے اندر بھی جی $8 ملین کا سونا ہے, تو بھائی میرے وہ بہت بڑا نمبر ہے. اسی وقت نمبر سنتے ہی آپ کو سوچنا چاہیے کہ بھائی یہ ایسی کون سی جگہ ہے جہاں $8 ملین کا سونا نکل رہا ہے, اور اگر $8 ملین کا سونا نکل رہا ہے تو یہ میرے ساتھ کیوں پارٹنرشپ کرنا چاہ رہا ہے. مطلب اس میں تو یہ اس کو خود ہی کرنا چاہیے کام. مطلب یہ اتنا سخی سرور کیوں ہو رہا ہے کہ یہ جی میرے ساتھ وہ سپلٹ کرے گا اپنا پروفٹ. ٹھیک ہے, تو جب بھی آپ کوئی
اتنا بڑا نمبر دیکھیں کہ جی یہ یہاں 8 ملین ہے، یہاں 20 ملین ہے. میں تو آپ کو 1 بلین والی بھی مثال دکھائی تھی. تو بھائی تھوڑا اسی وقت آپ کو آپ کے دماغ کے اندر جو ہے نا وہ گھنٹی بجنی چاہیے کہ یہاں یہ کوئی گڑبڑ والی بات ہے. ہاں اگر کوئی آپ سے یہ کہتا ہے کہ جی ہم نے سروے کرایا ادھر جی $500,000 کا سونا ہے، یہ چلو جی $1 ملین کا سونا ہے، چلو وہ پھر تھوڑا بہت ٹھیک ہے. لیکن جب آپ اتنے بڑے نمبر سنیں تو پھر ذرا آپ کو چوکس رہنا چاہیے. اچھا یہ میں آپ کو ایک اور مثال دکھاتا ہوں. ہم نے ایک چائنیز کمپنی کے ساتھ مل کر کام شروع کیا ہے اور ریزلٹس بہت پازیٹیو ہیں. اب ہم بلاسٹک کا کام شروع کرنے والے ہیں. یہاں سونے کا گریڈ 50 گرامز پر ٹن ہے جو ہم نے وین سے سیمپلز جمع کیے ہیں. آپ ہمارے ساتھ پارٹنرشپ کریں. اگین یہ جو شروع کی کہانی تو صحیح ہے، ٹھیک ہے کہ ہم نے چائنیز کے کام شروع کیے. آج کل ہر بندہ چائنیز کے ساتھ وہاں ناردرن ایریاز میں کام کرے، اس میں کوئی بڑی بات نہیں. ہم نے بلاسٹنگ کی ہے، چلو وہ بھی صحیح ہے. یہ سونے کا گریڈ 50 گرام فی ٹن ہے. تو بھائی میرے اگین اس وقت دنیا میں جو ٹاپ مائن ہے جس کا ہائیسٹ گریڈ سونا ہے وہ بھی تقریباً 40 گرام تک ہے. تو اگر آپ کو کوئی یہ بات کہنے جا رہا ہے کہ بھئی آپ کا تو یہاں ورلڈ ریکارڈ بننے والا ہے گرامز پر ٹن کے حساب سے، تو اگین آپ کو چوکس ہونا چاہیے کہ یار یہ تو کچھ زیادہ ہی ہائی نہیں بتا رہے. اچھا دوسرا، اس میں نے جو پچھلی ٹاک تھی اس میں بھی میں نے اس بات پہ بہت زیادہ زور دیا تھا اور میں پھر سے اس بات پہ زور دوں گا کہ مائننگ کے کام میں 90% دفعہ خاص طور پہ گولڈ مائننگ میں آپ انسکسیسفل ہوتے ہیں. اور انسکسیسفل آپ اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ آپ سیمپلنگ پراپر طریقے سے نہیں کرتے. تو جب سیمپلنگ کرنے کے لیے آپ جائیں تو اگر کوئی آپ کو بولتا ہے کہ جی وہ وین نظر آئی تھی تو ہم نے جی وین سے پتھر توڑا تو اس کو جی ہم نے ایس جی ایس بھیج دیا تو جی وہ اتنے پارٹس پر ملین اس میں سونا آ گیا، تو بھائی وہ تو وین کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے. اور آپ یہ تو نہیں کریں گے آپ صرف اس چھوٹے سے حصے کو مائن کریں گے، نہیں، وہ شاید وین 1 کلومیٹر تک جا رہی ہو اور آپ نے اس پوری وین کو مائن کرنا ہے. تو کیا یہ جو آپ کو سیمپل 1-2 سیمپلز آپ نے اس کی سرفیس سے جمع کر لیے کیا یہ کافی ہیں؟ نہیں، یہ کافی نہیں ہے. یہ اس لیے کافی نہیں ہے کیونکہ آپ نے ڈرلنگ نہیں کی. اور اگر آپ نے ڈرلنگ ہی نہیں کی تو آپ کو کیا پتا، اور اگر آپ نے ڈرلنگ کی تو کتنے بور ہولز آپ نے ڈرل کیے. اب ظاہری بات ہے ڈرلنگ پر میٹر کے حساب سے ڈرل کمپنی آپ کو چارج کرے گی اور وہ مہنگی ہے تو لوگ اس میں ڈنڈی مارتے ہیں. اور تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اس میں سے بولیں گے ہاں جی ہم نے ایک تو سیمپل سرفیس سے سیمپل لیا، ساتھ ہمارے جی 2 ڈرل ہولز ہیں اور 2 ڈرل ہولز کی بنیاد پہ ہم لوگ یہ سب کرنے جا رہے ہیں. تو 2 ڈرل ہول چلو کم سے کم انہوں نے کیے، تھوڑی بہت اس میں بات بنتی ہے. لیکن اگر انہوں ڈرلنگ ہی نہیں کی تو پھر تو بہت گڑبڑ والی بات ہے. اور 2 ہول بھی کافی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس چیز کو پروو اپ کرنے کے لیے آپ کو کم سے کم ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ایریا کیا ہے، اس کی وین کی تھکنس کیا ہے، آپ کو کم سے کم 5-10 ڈرل ہول کرنے پڑتے ہیں اس کو پروو اپ کرنے کے لیے، پھر جا کے اس کی ریزرو کیلکولیشن ہوتی ہے. ایک اور ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں بدنیتی کی دھوکی. یہ تو خیر سراسر فراڈ ہے جو اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اور لیکن انفارچونیٹلی یہ چیز بہت زیادہ کامن ہے. اور اس میں کیا ہے کہ جی ہمارے پاس ایس جی ایس کی رپورٹ ہے جس میں سارے ریزلٹس یہاں کے بہت اچھے آئے ہیں. اور آپ کو پتا ہے دنیا بھر میں ایس جی ایس کی تو ریپوٹیشن ہے، تو اگر انہوں نے کہا ہے کہ یہاں سیمپلز ریزلٹس اچھا ہیں تو واقعی اس جگہ پہ بہت پوٹینشیل ہے اور یہ لیز میں آپ کو بیچنا چاہ رہا ہوں. تو پہلے تو سوچنے والی بات یہ کہ اگر ریزلٹس اتنے اچھے آ رہے ہیں تو بھائی لیز آپ مجھے کیوں بیچنا چاہ رہے ہیں، آپ خود اس پہ کام کیوں نہیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس میں بات آ جاتی ہے سالٹنگ کی. سالٹنگ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سالٹنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جی آپ نے سیمپل لیا، آپ نے اس میں تھوڑا سا سونا جو ہے اوپر سے آپ نے خود ڈال دیا، آپ نے اس کو زپ لاک بیگ کو اپنے بیگ کو بند کیا، اپنے سیمپل کو اپنے ایس جی ایس پہ بھجوا دیا یا کسی اور لیب کے پاس بھجوا دیا. اب ظاہری بات ہے جب وہ لیب اس کو مشین میں ڈالے گی تو اس میں تو سونا آ جائے گا، اس میں سونے کی ویلیو بھی حد سے زیادہ ہائی آئے گی. اور پھر وہ رپورٹ آپ نے جا کے کسی کو دکھا دی اور بول دیا کہ یار یہ خود آپ دیکھ لیں اس میں تو سونا کتنا زیادہ آ رہا ہے. اس کی جو سب سے مشہور اگزامپل ہے اس دھوکے کی وہ ہوئی تھی 1989 میں. ایک کمپنی تھی بری ایکس کے نام سے، اور بری ایکس نے ایکسپلوریشن شروع، کینیڈین کمپنی تھی، اور انہوں نے ایکسپلوریشن شروع کی انڈونیشیا میں. اور وہاں جو اس کا جیولوجسٹ تھا وہ جنگلوں میں پھرتا رہا، اس کو کچھ نہیں ملا. تو اس نے بولا کہ یار اب میری بھی اپنی روزی روٹی میں نے آگے چلانی ہے اور کمپنی کا بھی میں نے اسٹاک بڑھانا ہے. اس نے کیا کیا کہ اس کی جو شادی کی اس کی جو انگوٹھی تھی سونے کی، اس نے اس کو کاٹ کے اس کے جو پیسز ہیں وہ اس نے مکس کرنے شروع کر دیے بیگز میں. اس نے سیمپلز کینیڈا بھیجوائے.
जब कनाडा पहुंचे सैंपल्स, उन्होंने देखा तो बोला यार इसमें तो बहुत ज्यादा पोटेंशियल है। जो ब्री एक्स की जो रिजर्व्स हैं वो जंप कर गए, उनका स्टॉक जंप कर गया, सबने इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। सब कुछ जब लोगों ने इन्वेस्ट करना शुरू किया, एकदम से कंपनी एक्सप्लोड की कि जी ये तो दुनिया का सबसे बड़ा गोल्ड माइनिंग प्रोजेक्ट बनने वाला है। फिर क्या हुआ कि उन्होंने कुछ कंपनीज के साथ मिलकर पार्टनरशिप की। तो वो जो कंपनीज जिनके साथ पार्टनरशिप की, उन्होंने बोला कि यार ये हम अपने भी बंदे जरा भेजते हैं, जरा वो देख के आए कि क्या हो रहा है वहां। जब वो गए वहां तो पता ये चला कि जी वो बंदा हेलीकॉप्टर से उसने खुदकुशी कर ली, बंदे ने, जो जियोलॉजिस्ट था। उसकी लाश भी मिली तो जानवरों ने खाई भी थी। और जब उन्होंने सर्वे करके देखा तो पता चले कि वहां कुछ भी नहीं था। ठीक है, तो ये बड़ी मशहूर एग्जाम्पल है। उस दिन के बाद से पूरी जो ग्लोबल माइनिंग इंडस्ट्री है उसमें बहुत बड़ी चेंज आई। और उन्होंने एक चीज शुरू की जिसको फ्रॉड से बचने के लिए, जिसको कहते हैं नेशनल इंस्ट्रूमेंट 43101। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई शख्स आपको रिपोर्ट बना के दे रहा है तो उस पहली बात है उस शख्स की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, नंबर वन। और नंबर टू, उस बंदे की एक रेपुटेशन होनी चाहिए। तो आप क्वालिफिकेशन और रेपुटेशन कैसे जमा उसकी डिटरमिन करते हैं? ये मैंने उनकी वेबसाइट से, नेशनल इंस्ट्रूमेंट वालों की, मैंने ये चीज़ आपके लिए डाल दी है। ये मैंने क्यों आपके लिए डाली है? वो इसलिए क्योंकि मेरे पास तकरीबन हफ्ते में 2-3 दफ़ा लोग इंक्वायरी करते हैं। अभी मेरे पास एक बंदा था, वो इथियोपिया से, उसका मेरे पास मैसेज आया आपसे महीने 2 महीने पहले कि जी हम काम कराना चाह रहे हैं। तो उसने बताया कि जी वो जो बंदा था वो हमारे पास फलाने मुल्क से एक कंसल्टेंट आया और उसने आके हमें बोला कि तुम मुझे XRF मशीन भी लेके दे दो, तो तुम मुझे ये भी लेके दे दो, तो तुम मुझे वो भी लेके दे दो, तो तुम ये भी खरीद लो, तो तुम ये भी कर लो। और सब करा करू के उसको कोई काम, हमें ये पता एंड में पता चला कि उसको काम नहीं आता था। तो भाई मेरे इसीलिए वेस्टर्न ममालिक में और यूरोप, उन्होंने इस चीज़ को बनाया है, इस NI 43101 को। और अगर कोई हमसे कहती है कि हम NI 43101 कंप्लायंट हैं, इसका मतलब वो इस क्राइटेरिया पे पूरे उतरते हैं। तो आपने देखना है कि भाई उस बंदे का, उसकी एजुकेशन का क्या है, उसके पास एक यूनिवर्सिटी डिग्री होनी चाहिए जो माइनिंग से रेलेवेंट हो। ठीक है, उसके बाद उसका खास उस चीज से रिलेटेड एक्सपीरियंस होना चाहिए। उस चीज से रिलेटेड एक्सपीरियंस से मेरी क्या मुराद है? मतलब ये माइनिंग में अमूमन ये होता है कि जी ये साहब थे, इन्होंने 20 साल निकल पे काम किया, 10 साल कॉपर पे काम किया, 5 साल सॉल्ट पे काम किया। अब उन्होंने बोला कि जी मेरे पास तो माइनिंग का 40 साल का एक्सपीरियंस है, तो मैं आपको प्लेसर गोल्ड का काम करके देता हूँ। तो भाई मेरे देखने वाली बात तो ये है कि अगर इस बंदे ने सारा काम निकल पे, कॉपर और सॉल्ट पे किया है, तो इसका प्लेसर माइनिंग से क्या लेना देना है? हाँ, माइनिंग का तो उसका है 30-40 का एक्सपीरियंस, लेकिन उसका प्लेसर माइनिंग से क्या लेना देना है? ठीक है? तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। फिर वो कहते हैं कि जी वो जो क्वालिफाइड बंदा हो उसको ये किसी प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर ज़रूर होना चाहिए। और गुड स्टैंडिंग मतलब उस प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन में से कम 1-2 लोग ऐसे होने चाहिए जो ऑफिशियली कह सकेंगे हाँ जी, ये बंदा भरोसे के लायक है। तो इसका क्या तरीका है? आप अपनी तस्दीक करें। ये तस्दीक करना बड़ा ज़रूरी है। आप भी अगर किसी से सोने का काम किसी के साथ, आप भले ही उसके साथ उसको एज़ अ कंसल्टेंट बुलाना चाह रहे हैं, आप किसी कंपनी को बुलाना चाह रहे हैं, आप किसी कंपनी के साथ पार्टनरशिप में घुसना चाह रहे हैं, तो ये ऐसा है कि जैसे आपकी फैमिली में किसी का रिश्ता आता है। जब रिश्ता आता है तो आप पूछते हो ना यार, आप पूछते हो कि भाई क्या कौन-सा खानदान है, वो लड़का करता क्या है, उसकी क्या क्वालिफ़िकेशन है, वो किस मस्जिद में जाता है, कोई उसको जानता है कि वो, आप पूरी अपनी तरफ से छान-बीन करते हैं। इसी तरह जब आप इस काम में पड़ते हैं तो भाई इस काम में भी आप छान-बीन करें। और आजकल के ज़माने में छान-बीन करना कोई मुश्किल बात नहीं है। ये मैंने आपको एक गूगल का स्क्रीनशॉट दिखाया है, इसमें मैंने सिर्फ अपना नाम डाला है। और अगर कोई आपसे कहता है कि वो जी क्वालिफाइड जियोलॉजिस्ट है और उसने ये काम किया, तो आप उसको गूगल करें उसके नाम को। आप देखिए उसकी क्या क्वालिफ़िकेशन है। उसकी जो क्वालिफ़िकेशन है, वो चिट्टा-कट्टा आपके सामने पूरा का पूरा खुल जाएगा। ठीक है? तो ये तो लेट्स अस्यूम आपने गूगल पे देखा, गूगल उस बंदे की कोई प्रेज़ेंस नहीं है। ठीक है? उसके बाद आप लिंक्डइन को चेक करें। आजकल अगर कोई बंदा क्लेम करता है कि जी मैं कुछ हूँ, तो वो लिंक्डइन के ऊपर है। ठीक है? वो जो लोग, जो बड़े-बड़े माइनिंग ओनर्स हैं, जो जियोलॉजिस्ट्स हैं, जो कंसल्टेंट्स हैं, वो सब लिंक्डइन के ऊपर हैं। ठीक है? तो आप लिंक्डइन पे जाएँ। आप लिंक्डइन पे जाके देखें कि भई पहली बात है, मेरे और इसके कोई कनेक्शंस म्यूचुअल हैं, इसके पास कोई रिकमेंडेशंस हैं जिसने पिछला काम किया था। और अगर रिकमेंडेशंस हैं, तो क्या मैं उस रिकमेंड करने वाले को जानता हूँ? क्या मैं उसको कॉल मिला सकता हूँ? मैं पूछ सकता हूँ
کہ سر وہ میں نے آپ نے اس بندے کو ریکمینڈیشن دی تھی، وہ کیسا بندہ ہے، اس نے کیسا کام کیا. تو کہنے کا میرا کہنا یہ مقصود ہے کہ آپ اپنی تصدیق کیجئے، ٹھیک ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ان کی ویب سائٹ ہے. بہت ساری کمپنیز ہیں جس کے کہ جی ہماری جی ہم لوگ جی یہ تو ہم کام ہم لوگ ہمارا 75 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے and we have worked all over the world اور ہمارے یہ اس ملک میں بھی کام کیا اس ملک میں بھی کام کیا. اچھا چلو آپ کی ویب سائٹ ہے، اور اگر آپ کی ویب سائٹ ہے تو ویب سائٹ پر اچھی تصویریں لگانا کوئی مشکل بات نہیں ہے، وہ تو آپ کو کوئی بھی کر کے دے سکتا ہے. اصلی جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ویب سائٹ پہ اباؤٹ اس سیکشن ہے یا نہیں، ٹھیک ہے، جس میں لوگوں کی بایوگرافی دی ہوئی ہو، جس میں لوگوں کی اور اس بایوگرافی میں ان کی کوالیفیکیشن لکھی ہوئی ہو کہ جی یہ یہاں سے پڑھا ہوا ہے، اس نے یہ چیز کی ہوئی ہے، ان کا یہ پہلا ایکسپیرینس ہے، انہوں نے یہ پروجیکٹس کیے ہوئے ہیں. تو اگین یہ تصدیق کرنے کا پروسیس ہے. تو یہ تو بات ہو گئی اگر آپ کسی کے ساتھ بزنس میں پڑھنا چاہتے ہیں. اگر ان جنرل آپ کسی چیز کے بارے میں سیکھنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے بھی مفت ریسورسز ہیں، کیونکہ جتنا آپ سیکھیں گے اتنا اگلے کو آپ کو الو بنانا مشکل ہے، ٹھیک ہے، اگلا کو آپ کو دھوکہ دینا مشکل ہے. تو آپ کیسے سیکھ سکتے ہیں؟ آپ اس طرح سے سیکھ سکتے ہیں کیونکہ بہت سارے شارٹ کٹس ہیں آج کل. تو فرض کریں کوئی آپ کام شروع کرنے جا رہے ہیں پلاسٹر مائننگ کا، اور آپ کی زمینیں جو ہیں وہ جو چترال سائٹ پہ آپ نے کوئی زمین خرید لی ہے، لیز لے لی آپ نے، اور آپ نے کسی کو کانٹیکٹ کیا اور وہ کہتے ہیں کہ جی وہ کہتے ہیں کہ ہاں جی ہمارا تو مائننگ کا بڑا ایکسپیرینس ہے، ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کریں گے، اور جب ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کریں گے تو ہم اس میں یہ سروے بھی کرائیں گے اور فلانا سروے بھی، ڈھمکانا سروے بھی، اور اس کی اتنی کاسٹ آئے گی. تو اس میں آپ اگر ہمارے ساتھ 50 اس کو شیئر کر لیں کاسٹ کو. اب آپ کو بولیں کہ یار مجھے تو کبھی نام بھی نہیں سنا، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا آئی پی ہوتی کیا چیز ہے. تو پھر یہ ویب سائٹ ہے miningindustryprofessionals.net. آپ ان پہ جائیں، ان کا ڈسکشن فورم ہے، ان کا بلاگ ہے. آپ ڈسکشن فورم میں ڈال دیں کہ جی مائی نیم از فلانا ڈھمکانا فرام پاکستان، اور مجھے آئی ہیو بین انوائٹڈ ٹو get into a joint venture with company blah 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 blah, or they are recommending an IP survey for placer gold. What do you guys recommend? آپ اس کو ڈال کے تو دیکھیں یار، آپ کے پاس لوگ رسپونڈ کرنے شروع کر دیں گے، کیونکہ بہت سارے ایکسپیرینس لوگ اس ویب سائٹ کے اوپر ہے، اور یہ مفت ہے سب کچھ. یہ نہیں کہ آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں ویب سائٹ کو جوائن کرنے کے لیے، نہ ان لوگوں کو پیسے دینے پڑتے ہیں جو آپ سے سوال جواب کر رہے ہیں. آپ لکھیں گے لوگوں کی رسپانسز آنی شروع ہو جائیں گی. ایک یہ طریقہ ہے. دوسری ایک اور میں آپ کو مفت ویب سائٹ بتاتا ہوں، یہ ہے 911metallurgist.com. ان کا بھی جیولوجی اور جیو میٹلرجی کا فورم ہے، ٹھیک ہے. ان کے بہت سارے فورمز ہیں ہر طرح کے، اس میں مائننگ اکوپمنٹ سے لے کے سروے تک جو بھی آپ کو سوال ہو. تو اس میں جو ہے لوگ سوال پوچھتے ہیں، جیسے یہ ہے کہ جی ڈز ریفریکٹری گولڈ اور نیچرل ریلیز اٹس گولڈ، پورا اس کا سوال ہے. اور آگے جو ہے اس بندے کو کسی نے رپلائی نہیں کیا. اس میں ایک بندے نے پوچھا تھا کہ ڈیوائس ٹو پراسپیکٹ نیچرل گولڈ، تو اس کو 2 لوگوں نے رپلائی کر دیا. لیکن اگین بات یہ کہ آپ کو کوئی روک نہیں رہا کہ آپ جائیں اور ان فری جو مفت کی ریسورسز ہیں آپ ان کو اویل کریں. لنکڈ ان پہ بہت سارے گروپس ہیں مائننگ کے، ٹھیک ہے. لنکڈ ان مفت ہے، ان گروپس کو جوائن کرنا مفت ہے. آپ جائیے، آپ ان کو جوائن کیجئے. اور اگین اگر آپ کو کوئی بتا رہا ہے کہ جی ہاں جی ہماری یہ زمین ہے اور اس پہ جو گولڈ کا ہمیں جی 45 گرامز پر ٹن کے حساب سے ہمارے سے یہاں سونا مل رہا ہے، اور یہ جی ایپی تھرمل ڈپازٹ ہے، اور یہ گلگت کے پاس ہی جو گلگت اور نومل کے درمیان جو ایک جگہ ہے وہاں سے نکل رہا ہے. تو آپ جائیں، آپ ان گروپس کو جوائن کریں. ادھر آپ لکھ دیں، کہ بھائی I have been invited to participate in a mining project with this company فلانا ڈھمکانا that's exploring epithermal gold deposits in Pakistan. اور ان کا یہ انہوں نے چیزیں لکھی ہیں. تو what do you recommend. Again لوگوں کی رسپانسز آپ کو آنی شروع ہو جائیں گی، وہ بھی مفت میں، ٹھیک ہے. اب یہ بات کا خیال رکھیں کہ ہر بندہ جو اس پہ لکھ رہا ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ کوالیفائڈ ہو جو اس پہ لکھ رہا ہے. اور وہ بہت سے لوگ ہیں جو اسٹوڈنٹس بھی ہیں جو ان کو تھوڑا بہت آتا ہے، وہ شو مارنے کے لیے اس پہ لکھ دیں گے کچھ نہ کچھ. تو وہ پھر آپ کا کام ہے اس کی تصدیق کرنا کہ جو لکھنے والا ہے اس کی کیا کوالیفیکیشن. آپ اس کے پروفائل پہ جا کے چیک کر سکتے ہیں. تو اب اس چیز کو ہم ریپ اپ کرتے ہیں. اور آج آپ نے، مجھے امید ہے کہ آپ کچھ چیز اس میں سے چیزیں سیکھے ہوں گے. پہلا کام یہ کہ
नेक नियति के धोखे भी बहुत हैं इस दुनिया में। लोग आपको आपके साथ बुरा नहीं करना चाहते हैं, वो बेचारे जो चीज़ वो खुद समझ रहे हैं उसी की वो आपसे बात कर रहे हैं। लेकिन इस बात का ख़्याल रखें यार कि खज़ानों के ज़माने तो अब ख़त्म हो गए ना, तो अगर आपको कोई कहता है कि आप हमारे इलाके में आएँ और वहाँ जी बहुत सोना है, तो बहुत सोना तो ठीक है, लेकिन जब वो ये बात शुरू कर देंगे जी वहाँ अशरफियाँ भी हैं, तो सोने की तलवार भी मिली थी, तो ताज भी मिला था, तो यार वो बात थोड़ा ज़्यादा हो गया, ठीक है ना? तो उसमें अपना वक़्त मत ज़ाया कीजिए। फिर लाइल्मी के धोखे, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान में, क्योंकि वो कहते हैं ना, लिटिल लिटिल नॉलेज इज़ अ डेंजरस थिंग। तो अक्सर हमारे भाइयों को इतना आता है कि वो समझते हैं कि हमें आता है, लेकिन उनको इतना नहीं आता कि उनको ये ना पता चले कि मुझे कितना कम आता है, ठीक है ना? ये थोड़ी ये मसले वाली बात है। तो इसलिए आप जो है ना, आपको एहसास है कि यार मुझे इसके बारे में कितना कम आता है, ना अगले को पता है कि उसको इसके बारे में कितना कम आता है। और तो वो कहते हैं ना कि जी इट्स द ब्लाइंड लीडिंग द ब्लाइंड, एक अंधा जो है वो दूसरे अंधे को साथ लेके चल रहा है। तो उस चीज़ से बचने की कोशिश करें, और उसके मैंने आपको बहुत तरीके बताए हैं बचने के। एक तो मैंने आपको बताया कि आप ऑनलाइन जा सकते हैं, इन वेबसाइट्स पे जा सकते हैं जहाँ मुफ्त की इन्फॉर्मेशन मिल रही है। उनको आप खुद जितना सीखेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। और जहाँ तक दूसरा धोखा है, जो वाक़ई बदनीयती का धोखा है, कि आपके साथ कोई हैंड करना चाह रहा है, आपके पैसे फँसवाना चाह रहा है, आपसे पैसे बटोरना चाह रहा है, यार उसका बेहतरीन बेहतरीन तरीका छानबीन है। अगर आप अगर कोई आपसे कहते हैं कि जी ये हम लोग माइनिंग की कंपनी है जी, चाइना ने हमें कॉन्टैक्ट किया जी, शेनज़ेन माइनिंग माइनिंग कंपनी है। इधर जी मिस्टर मिस्टर हाइज़ुई होते हैं, इनका जी बड़ा तजुर्बा है। अच्छा चलो ठीक है, सबसे पहले आप शेनज़ेन माइनिंग कंपनी को आप डालें गूगल में, आप देखें वहाँ सब चाइनीज़ लिखी हुई है, आपको वैसे ही कुछ समझ नहीं आया। बोला चलो यार यहाँ तो चाइनीज़ लिखी हुई है। चलो सही है, फिर वो जो हाई ज़ुई साहब हैं, अगर वो इतने मशहूर हैं, तो फिर तो गूगल पे होने चाहिए उनको। और अगर आप उनको गूगल करते हैं और उनका नाम कहीं नहीं आ रहा है, फिर आप उनको लिंक्डइन पे तलाश तलाश करते हैं तो लिंक्डइन में उनका प्रोफाइल ही नहीं है, तो भाई वो फिर कैसे मशहूर है? आजकल के ज़माने में अगर आप किसी भी सोशल मीडिया पे नहीं है, अगर आप गूगल आपको ढूँढ भी नहीं सकता, तो फिर आप किस किस्म के मशहूर हैं यार? फिर तो आप मशहूर नहीं हैं। अच्छा, आखिरी जो बात है, ये इम्पोर्टेंट इसलिए है कि फ़र्ज़ करें आप कहते हैं कि नहीं जी मैंने ऑनलाइन कुछ फ़ोरम्स पे चीज़ डाली, मुझे नहीं मिली। तो आपको इस बात को का पता होना चाहिए कि जो कंसल्टेंट्स हैं, वो या तो पर डे के हिसाब से चार्ज करते हैं, और कुछ हैं जो पर घंटे के हिसाब से भी चार्ज करते हैं। तो आप गूगल करें एक रेप्यूटेबल माइनिंग कंपनी, जिसका एक्सपीरियंस है माइनिंग का, और माइनिंग जिस चीज़ की भी हो, वो निकेल की हो, एंटीमनी की हो, सोने की हो, प्लैटिनम ग्रुप एलिमेंट्स की हो, आप कंसल्टेंट से बात करें, बोलेंगे भाई आप फी घंटे कितने पैसे लेंगे? वो आपको बता देगा। जो एवरेज रेट है घंटे का, वो वेरी करता है 150 से $250 तक का, फी घंटा। आप उनको कॉन्टैक्ट करें, आप बोलेंगे जी मेरे पास ये 2 रिपोर्ट्स हैं, किसी ने सर्वे किया था, मैं बस आपसे ये रिपोर्ट्स आप चाहता हूँ कि आप देख के मुझे बताएँ कि आपका क्या ख़्याल है इस चीज़ के बारे में, सिर्फ़ रिपोर्ट्स देख के। क्या ये रिपोर्ट सही तरीके से बनाई गई हैं या नहीं बनाई गई हैं? अगर बंदा तजुर्बेकार है, तो वो रिपोर्ट देख के मुझे, अगर मेरे सामने कोई रिपोर्ट आती है, मैं 5 यकीन कीजिए मुझे 5 मिनट लगते हैं देख बताने में कि यार ये जो रिपोर्ट बनाने वाला है, वो उसका उसका एक्सपीरियंस लेवल क्या है? इस रिपोर्ट के अंदर जो कंटेंट है, वो कितना वैलिड है, ठीक है? तो मुझे 5 मिनट लगते हैं। तो जो लोग मुझसे भी ज़्यादा तजुर्बेकार हैं, वो कोई 5 मिनट के तो आपसे पैसे नहीं चार्ज करेगा, वो पैसे तो आपको पूरे घंटे के ही लेंगे। लेकिन आप यकीन करें 5-10 मिनट लगते हैं सिर्फ़ किसी तजुर्बेकार आदमी को रिपोर्ट देखने में और पता लगाने में कि इन तिलों में तेल है या नहीं, ठीक है? और अगर आप 150 250 $500 भी खर्च कर देते हैं, तो वो उससे तो बेहतर है ना कि आप उस जगह पे माइनिंग शुरू करें, आप चाइनीज़ से मशीनरी लेके आएँ, आप पूरा काम करें, आप गवर्नमेंट से लीज़ खरीदें वहाँ जाके, वो तो बहुत बड़े-बड़े खर्चे हैं। तो छोटा खर्चा ठीक है, बड़ा खर्चा, बड़ा नुकसान करना जो है ना, वो ठीक नहीं है। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो प्रेज़ेंटेशन है, इससे आप कुछ सीखे होंगे और ये आपके काम आएगी। और लोग मुझसे पूछते हैं, पिछली वीडियो जो मैंने रिलीज़ की थी, जो मैंने यूट्यूब पे डाली थी, उसके बाद काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किया और बोला कि आपने ये आप करते क्यों हैं? आप क्यों ये डालते हैं? इससे आपको क्या आपकी बिज़नेस आगे बढ़ती है? तो सच्ची बात है कि मेरी इससे बिज़नेस आगे नहीं बढ़ती, ठीक है? क्योंकि 90% जो लोग मुझे कॉन्टैक्ट करते हैं, वो मुझे वो कहते हैं कि जी वो खुद बिज़नेसमैन हैं, वो कहते हैं जी मैं इस काम में घुसना चाहता हूँ, मैं ये इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, मैं ये करना चाहता हूँ। वो इतने छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं कि वो मुझ जैसे बंदे को इन्वॉल्व नहीं करेंगे कभी।
تو میں یہ چیز اس لیے کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ ویڈیوز میں اسی ریلیز کرتا ہوں کیونکہ میں خود میرے بہت زیادہ کلوز ٹائز ہیں ناردرن پاکستان کے ساتھ، گلگت خاص طور پہ گلگت بلتستان سائڈ پہ، اور مجھے میں خود چاہتا ہوں کہ وہاں کوئی بڑی مائننگ کا کام شروع ہو، وہاں کے لوگ انوالوڈ ہیں اور وہاں جو ہے ان کی اکانومی امپروو ہو، وہاں لوگوں کو روزگار ملے، اور میری یہ ویڈیوز بنانے کی یہ موٹیویشن ہے۔ تو آپ کو کوئی سوال جواب ہو، کچھ کرنا ہو، آپ بلا جھجک مجھے کانٹیکٹ کیجیے۔ میرے پاس واٹس ایپ نہیں ہے، لوگ ہمیشہ مجھ سے میرا واٹس ایپ نمبر مانگتے ہیں، تو مجھے کسی اپنے عزیز کا واٹس ایپ نمبر دینا پڑتا ہے۔ تو میں اسکائپ کے اوپر ہوں، میری ای میل ایڈریس ہے اس پریزنٹیشن میں لکھی ہوئی اس جگہ کے اوپر، یا آپ اگر آپ یوٹیوب پہ اس پہ کامنٹ کر دیں گے تو میں آپ کو رپلائی ضرور کروں گا۔ تو بہت شکریہ آپ کا۔